Assalamu alaikum dear students. Our today's topic is challenges to political parties. पिछले वीडियोस में हमने बात की है व्हाट इज़ अ पॉलिटिकल पार्टी, नेसेसिटी ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज की हमें ज़रूरत क्यों पड़ती है। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है चैलेंजेस टू पॉलिटिकल पार्टीज। पॉलिटिकल पार्टीज के चैलेंजेस पे हम आज बात करेंगे। ऑल ओवर द वर्ल्ड people are dissatisfied with the performance of the political parties. This is the case in our country too. जब हम पूरी दुनिया की बात करते हैं या हिंदुस्तान की बात करते हैं, लोग पॉलिटिकल पार्टीज के काम करने के तरीके से मुतमईन नहीं हैं। Popular dissatisfaction and criticism has focused on four problem areas in the working of political parties. And political parties need to face and overcome these challenges. और सबसे पहला जो चैलेंज है दैट इज लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी विद इन पार्टीज। एज वी नो modern democracies cannot exist without political parties. पॉलिटिकल पार्टीज के बगैर जो मॉडर्न डेमोक्रेसी का जो कंसेप्ट है वो मुमकिन नहीं है। बट in most of the political parties, the power is concentrated in the hands of one or few leaders at the top. लेकिन पार्टीज के अंदर डेमोक्रेसी देखने को नहीं मिलती। हिंदुस्तान की हम जब बात करते हैं तो हिंदुस्तान में मल्टी पार्टी सिस्टम है, यहाँ बहुत सारी पार्टीज हैं। और इन मोस्ट ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज जो डिसीजन मेकिंग पावर जो है, डिसीजन लेने की जो ताकत है या जो पावर जो है वो कुछ लीडर्स के हाथों में है। जो टॉप के कुछ लीडर्स हैं, अथॉरिटी जो पावर है वो उनके पास है, वही डिसीजन ले सकते हैं। Ordinary members of the party do not get sufficient information about the happenings inside the party. The leaders assume greater power to make decisions in the name of the party. और ऑर्डिनरी मेंबर जो होते हैं ऑफ द पार्टी, जो पार्टी के लिए काम करते हैं, जो ऑर्डिनरी मेंबर होते हैं, कैन नॉट इवन ड्रीम ऑफ राइजिंग टू द टॉप। जो पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर डेमोक्रेसी नहीं पाई जाती है, पॉलिटिकल पार्टीज में इलेक्शंस नहीं होते टॉप के पोस्ट के लिए, तो वहाँ पे जो है डिसीजन मेकिंग पावर जो है, जो अथॉरिटी है, जो पावर है, वो सिर्फ कुछ चंद जो फ्यू लीडर्स हैं उनके हाथ में होता है। और ऑर्डिनरी मेंबर्स जो हैं वो उनको ऑर्डिनरी मेंबर्स ऑफ द पार्टी कैन नॉट इवन ड्रीम ऑफ राइजिंग टू द टॉप। सेकंड चैलेंज इज challenge of dynastic succession. The top positions in many political parties are generally controlled by members of one family. खानदानी राज हम इंडिया की जब बात करते हैं तो यहाँ पे खानदानी राज देखने को मिल रहा है। Leaders on the top have unfair chance of favoring their families and friends. A person born in a particular family becomes the leader by virtue of his birth, which is not the sign of a healthy democracy. चूँकि यहाँ पे हम देखते हैं, हिंदुस्तान की हम बात करते हैं तो खानदानी राज देखने को मिल रहा है। एक ही खानदान के जो लीडर्स हैं वो फैमिली डोमिनेशन ऑन टॉप पोजीशंस देखने को मिल रहा है। और एक पर्सन एक लीडर बनता है, ए पर्सन बॉर्न इन अ पर्टिकुलर फैमिली। अगर किसी फैमिली में, किसी पॉलिटिकल फैमिली में कोई पैदा होता है तो वो लीडर बन जाता है बाय वर्चू ऑफ हिज बर्थ। वो इस खानदान में पैदा हुआ है, वो आगे जाके लीडर बन जाता है, आगे जाके पॉलिटिकल लीडर बन जाता है। यही चीज़ हमें फिल्म इंडस्ट्री में देखने को मिलती है। वहाँ पे भी जो हीरो का बेटा है इसको आसानी के साथ एंट्री मिल जाती है फिल्म इंडस्ट्री में। और जो
آرڈنری لوگ جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ اسٹرگل کرنی پڑتی ہیں. اور جب ہم بات کرتے ہیں چیلنجز اب ڈائناسٹک سکسیشن میں ہم بات کرتے ہیں, تو اس میں ایک جو سب سے بڑا جو مسئلہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے یہ کہ پیپل ہو ڈو ناٹ ہیو ایڈوکیٹ ایکسپیرئنس اور پاپولر سپورٹ کم ٹو آکوپائی پوزیشنز آف پاور. اور یہ جو ہم دیکھتے ہیں دس ٹینڈنسی از پریزنٹ ان موسٹ آف دا پولیٹیکل پارٹیز ان انڈیا. کیونکہ جو ذہین ہوتے ہیں, جو اچھے لوگ ہوتے ہیں, ان کو کبھی موقع ہی نہیں ملتا ہے آگے بڑھنے کا, لیڈر بننے کا. دس از ناٹ دا کیس آف انڈیا alone but in many other countries as well. Third challenge is money and muscle power. چونکہ الیکشن میں جیت حاصل کرنا, جیت درج کرنا پولیٹیکل پارٹیز کا ایم ہوتا ہے. سو وننگ این الیکشن از دا الٹیمیٹ چیلنج فار اے پولیٹیکل پارٹی. تو اس کے لیے شارٹ کٹس استعمال کیے جاتے ہیں الیکشن جیتنے کے لیے. فار دس اے پولیٹیکل پارٹی لیوز نو اسٹون انٹرنڈ ٹو spend huge sum of money in elections. Parties often take help of criminals and goons to terrorize voters and polling officers. تو شارٹ کٹس کا استعمال کیا جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں candidates with many criminal records are given priority. ایسے کینڈیڈیٹس کو پریارٹی دی جاتی ہے جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ وہ زیادہ پیسہ خرچ کر سکتے ہیں الیکشنز میں, اور جن کا کرمنل ریکارڈ بھی ہوتا ہے, جو لوگوں کو ڈرا دھمکا کے لوگ حاصل کر سکتے ہیں, ان کو پریارٹی دی جاتی ہے. آج کل ان کو الیکشن میں کھڑا کیا جاتا ہے. سو پارٹیز ٹینڈ ٹو نامینیٹ دوز کینڈیڈیٹس ہو ہیو اور کین ریز لاٹس آف منی. جن کے پاس زیادہ پیسہ ہوتا ہے یا جو زیادہ پیسہ حاصل کر سکتے ہیں, ان کو پریفرنس دی جاتی ہے. رچ پیپل اینڈ کمپنیز ہو گیو فنڈس ٹو دا پارٹیز ٹینڈ ٹو ہیو انفلوئنس آن دا پالیسیز اینڈ ڈیسیجنز آف دا پارٹی. چونکہ جو بڑے بڑے بزنس ہاؤسز ہوتے ہیں, جو بڑے بڑے انڈسٹریز ہوتی ہیں, وہ پارٹیز کو پیسہ دیتی ہے. الیکشنز میں وہ کسی خاص پارٹی کو سپورٹ کرتی ہیں, اور پھر پاور آنے کے بعد وہ پارٹی وہ جو پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہیں وہ اس بزنس ہاؤس کو, اس انڈسٹری کو فائدہ پہنچانے کے لیے پالیسیز اسی طرح بناتی ہیں جس سے ان کو زیادہ فائدہ ملے. اینڈ دا فورتھ چیلنج از لیک آف میننگ فل چوائس. جب ہم آج کل دیکھتے ہیں تو ہم وہاں پہ دیکھتا ہے نو سگنیفیکینٹ ڈفرینس امنگ دا پولیٹیکل پارٹیز ان ٹرمز آف پلانز اینڈ پالیسیز, اینڈ پارٹیز ڈو ناٹ سیم ٹو آفر اے میننگ فل چوائس ٹو دا ووٹرز. کوئی پولیٹیکل پارٹیز کے بیچ میں کوئی سگنیفیکینٹ جو ڈفرینس ہیں وہ دیکھنے کو نہیں مل رہی ہیں. جو پالیسیز ہیں, جو پروگرامز ہیں, وہ جو آئیڈیالوجی ہیں, وہ سب پولیٹیکل پارٹیز کے ایک جیسے دکھتے ہیں. ان کی جو اکنامک پالیسیز سارے پولیٹیکل ہندوستان کی ہم بات کرتے ہیں, جو جتنے بھی پولیٹیکل پارٹی ہیں لگ بھگ سارے پولیٹیکل پارٹیز کی اکنامک پالیسیز ایک جیسی دکھتی ہے. وہاں پہ کوئی آئیڈیالوجیکل ڈفرینس نہیں دکھ رہا ہے. اور فنڈامنٹل جو پرنسپلز ہیں وہ دے ریمین سیم, وہ ایک جیسے ہیں. کاسٹ کے نام پہ ووٹ مانگنا, ریلیجن کے نام پہ ووٹ مانگنا, یہ سب کچھ جو ہے کوئی سگنیفیکنس ڈفرینس ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہی ہے. اور جو ووٹرس ہیں وہ کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں. چونکہ اگر دو کا الیکشن میں دو پارٹیز کھڑا ہوتی ہیں, ایک کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ برا ہے, دوسرے کا اچھا ہے, تو ہم نیچرلی وہ اچھے پولیٹیکل پارٹیز کو سپورٹ کر لیں گے. لیکن جب دونوں پولیٹیکل پارٹی کے آئیڈیالوجی ایک جیسے ہیں, اکنامک پالیسیز ایک جیسے ہیں, فنڈامنٹل پرنسپلز ایک جیسے ہیں, تو وہاں سے اب کس کو ووٹ دے کس کو نہ دے, تو اس یہ ڈیسائیڈ کر پانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے. تو لیک آف میننگ فل چوائس جو ہے یہاں پہ اس کا مطلب یہ ہم دیکھ سکتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز میں. And those who want really different policies have no option available to them.